वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू कर रहे हैं मशरक़ वस्ती में जो जारी कशीदगी है और उसके लिए पाकिस्तान की जानिब से जो काविशें और कोशिशें की जा रही हैं। आज इस्लामाबाद में हमने देखा कि 4 फरीकी वज़राए ख़ारजा की अहम कॉन्फ्रेंस हुई और जिसका नुक्ता यही था कि किस तरह ये जो ख़ित्ते में जारी कशीदगी है इसमें कमी लाई जाए। और ऑब्वियसली तमाम जो अहम स्टेक होल्डर्स हैं, सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा, तुर्की के वज़ीर ख़ारजा, मिस्र के वज़ीर ख़ारजा, ऑब्वियसली पाकिस्तान इसको होस्ट कर रहा था तो हमारे वज़ीर ख़ारजा नायब वज़ीर आज़म मौजूद थे और उन्होंने अपनी जो अहम गुफ्तगू की इन मुलाकातों के बाद उनका ये कहना था कि ये ओवर राइडिंग अब ओपिनियन पाई जाती है कि ये वॉर जो है ये किसी के फ़ायदे में नहीं है। वो तो ऑब्वियस सी बात है, अब तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की जुज़वी बंदिश की वजह से इसका तो प्राइस टैग भी बढ़ गया है। इसहाक डार साहब ने तो ये भी कहा है कि ईरान की जानिब से जो पाकिस्तान के परचम बरदार 20 जहाज़ हैं उन्हें गुजरने पर जो है इसकी इजाज़त भी दे दी गई है। और उन्होंने कहा कि ये इस बात की गमाज़ी करता है कि जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर हैं, डी एस्केलेशन है, डिप्लोमेसी है, दीज आर द वे फॉरवर्ड। तो हम इसी गुफ्तगू को जो हमने 10 से 11 की इस हाफ में 11 से 12 में आगे बढ़ाएंगे। हमें 2 नए मेहमानों ने ज्वाइन किया, उनको मैं तारुफ आपसे करा देता हूँ। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब ने हमें ज्वाइन किया है, माहिर बैन अक़वामी अमूर हैं और इन तमाम मामलात पर गहरी नज़र रखते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका। कुर्बान बलोच साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं और ज़ाहिर बात है ये जो जंग है वो पाकिस्तान के लिए इसलिए स्टेक्स आई हैं कि ईरान हमारा हमसाया मुल्क है, सऊदी अरब जिस पे ईरान की हॉरिजॉन्टल एस्केलेशन की वजह से बेसिस पे जो अमेरिकन बेसिस और अमेरिकन एसेट्स उन पे हमले हो रहे हैं, लेकिन ऑब्वियसली हम उनके साथ एक डिफेंस फ्रेमवर्क में हैं। तो पाकिस्तान और जो तेल है उससे भी हम इफेक्ट हो रहे हैं, अगरचे गवर्नमेंट अभी तक उस हिट को बर्दाश्त कर रही है। 55 रुपये तो फर्स्ट टाइम बढ़ाए थे, उसके बाद से 125 अरब रुपए की जो है वो गुंजाइश हुकूमत ने खुद ही निकाली है। तो इस पर हम गुफ्तगू करेंगे कि पाकिस्तान का जो रोल है। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब आपसे स्टार्ट करूंगा। आज हमारे नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार साहब का कहना था कि पाकिस्तान जो है वो होपफुल है कि पाकिस्तान ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात को होस्ट करे। उसमें एक इंटरमीडिएट कह लें, उसमें फैसिलिटेटर कह लें, मीडिएटर कह लें, उसका किरदार अदा करें। और ये जो मीटिंग हुई है वो उसी की एक लेयर्ड स्टेप्स हैं जिसमें उसका प्रीलूड कह सकते हैं। आप किस तरह देखते हैं डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब? अनवर सईद साहब, पहले तो आपको, आपके देखने वालों को, आपकी पूरी टीम को और कुर्बान बलोच साहब को सलाम। लेकिन ये जो आज की समिट है, क्वाड्रिलेटरल मीटिंग है फॉरेन मिनिस्टर्स की, ये कई जावियों से बड़ी अहमियत की हामिल है। पहला जाविया ये कि दुनिया के अंदर स्ट्रक्चरल हमें चेंज नजर आ रही है और ये जो कुछ मिडल ईस्ट के अंदर हो रहा है ये उसकी रिफ्लेक्शन है जिसका आगाज पहले ही हो चुका है। और इसमें पाकिस्तान का किरदार एज अ पीस प्रोमोटर, एज अ सिक्योरिटी गारंटर इन द रीजन एंड बियॉन्ड, अ पीस विद इन एंड विदाउट, जो कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था, उसकी एक्सटेंशन का एक मजहर है। इसके अलावा जो पाकिस्तान की 3 C's पॉलिसी है जिसमें कोऑर्डिनेशन, कोऑपरेशन एंड कनेक्टिविटी, ये उसकी भी एक्सटेंशन है। कोऑर्डिनेशन विद ऑल की प्लेयर्स इन द रीजन एंड बियॉन्ड, cooperation with the strategic partners including Turkey and Saudi Arab, China, और connectivity for the sake of economic prosperity in the world। अब कनेक्टिविटी जब ही कामयाब होगी, प्रॉस्पेरिटी जब ही मिलेगा जब अमन होगा। अब प्रॉब्लम यह है कि जो मौजूदा निजाम है वो रप्चर हो चुका है और इसको मार्क कार्ने ने डिवोर्स के अंदर बात करते हुए इसका इजहार भी किया। और जब कोई निजाम रप्चर होता है तो उसके नतीजे में वॉर्स होती हैं और वॉर्स जो मुकम्मल निजाम होता है उसे डिसमेंटल करके नया निजाम ले आता है। तो लिहाजा ये जो नया निजाम होगा, सिक्योरिटी स्ट्रक्चर होगा, इकोनॉमिक स्ट्रक्चर होगा, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर होगा और फिर इन सब पे जो सुपर स्ट्रक्चर होगा, बिकॉज ये जो ईरान में जंग चल रही है ये जंग फकत हथियारों की नहीं है, ये जंग 2 सुपर स्ट्रक्चर्स के दरमियान में भी है, 2 वे ऑफ लाइफ के दरमियान में भी है। तो जो खला पैदा हो गया है उस खला को किस तरह फिल करें? क्या माजी में कोल्ड वॉर की तरह आप अपने अंडे किसी एक ही बास्केट में डालें या दूसरे पावर की बास्केट में डालें, या वक्त आ गया है कि सुपर स्ट्रक्चर जहां पे हम आएंगे यानी इस्लाम, वे ऑफ लिविंग, उसकी बुनियाद पर एक अपना आप स्ट्रक्चर खड़ा करें। और इस जो नया स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर के अंदर ईरान को भी लेके आना और बाकी जो अहम ममालिक हैं, मलेशिया, इंडोनेशिया, बांग्लादेश वगैरह, उनको भी लेके आना मेरा ख्याल अगला स्टेप होगा। तो ये मुख्तलिफ जावियों से ये जो समिट है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन फिल वक्त जो आग जल रही है इसको बचाना जरूरी है। असल तो सरदस्त तो ये है कुर्बान बलोच साहब, सरदस्त सबसे बड़ा जो प्रेसिंग इशू ये है कि किस तरह ये जो आग के शोले हैं इनको खत्म किया जाए।
آپ کی پاس کیا خبر ہے؟ آپ ایک باخبر صحافی ہیں. پاکستان نے تو کردار اپنا آفر کیا ہے، اور چاہے وہ ہمارے ڈپٹی وزیر اعظم کی آج کی پوسٹ ہو جس پہ انہوں نے کہا ہے کہ ایران نے ہمیں 20 جہاز جو کہ جن پہ پاکستانی پرچم ہے انہیں جانے کی اجازت دی ہے، تو اعتماد آیا ہے. اور انہوں نے ٹیگ بھی کیا ہے، اسٹیو وٹکوف کو بھی ٹیگ کیا ہے، عباس عراقچی صاحب کو بھی ٹیگ کیا ہے، اور دیگر مارکو روبیو صاحب کو بھی ٹیگ کیا ہے. اس سے پہلے وزیر اعظم پاکستان نے بھی کہا تھا کہ ہم تیار ہیں، اگر کنکرنس ہوتی ہے امریکہ اور ایران کی جانب سے. اس کو امریکی صدر نے بھی ری پوسٹ کیا، اور ڈار صاحب کی بھی پوسٹ کو امریکی صدر نے ری پوسٹ کیا ہے ٹروتھ سوشل پہ. قربان بلوچ صاحب، آپ کو نظر آ رہے ہیں آنے والے یہ جو ہفتہ کل سے شروع ہونا ہے ویک، کہا جاتے ہیں بڑا امپورٹنٹ ہے، میک اور بریک ہے؟ جی بہت شکریہ. آج جو مذاکرات ہوئے یہ دوسرا مرحلہ تھا، دوسرا سیشن تھا. پہلا سیشن سعودی عرب میں ہو چکا تھا، اور پاکستان میں دوسرا سیشن منعقد کرنے کا مقصد یہ تھا کہ دنیا کو دکھایا جائے اور باور کرایا جائے کہ جو مسلم اہم ممالک ہیں وہ پاکستان کے اس جو امن انیشیٹو ہے اس کو سپورٹ کرتی ہے. سعودی عرب، ترکیہ اور مصر کے وزرائے خارج اسی مقصد کے لیے یہاں اسلام آباد آئے. 2 روز کا دورہ تھا، اور اس میں 2-3 چیزیں اہم نکات طے ہوئے. ایک تو یہ ہے کہ امن، پیس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے مسائل کا، اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان جو پیس انیشیٹو لے رہا ہے اس کی حمایت کی گئی ہے، اس کو سپورٹ کیا گیا ہے کہ اس کو کنٹینیو رکھا جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ دن پہلے انڈائریکٹلی امریکہ کے کچھ نکات آئے تھے ایران کو منتقل کرنے کے لیے، اور ایران کے رد عمل آئے تھے، اس پر چیزیں ان کو ڈسکس کیا گیا. اب اسی آج کی جو میٹنگ ہے اسی کے تناظر میں جو نکات دونوں ممالک کی طرف سے آئے تھے اس کو مزید ریفائن کر کے پاکستان کے تھرو دونوں جو پارٹیز ہیں، اسٹیک ہولڈرز ہیں، ان کو بھیجا جائے گا. اور اس کے علاوہ جو مسلم ممالک کے درمیان جو اتحاد، اتفاق، کوآپریشن کی بات ہے اس کو انڈورس کیا گیا، اس پہ فوکس کیا گیا. اور اس حوالے سے ایک کمیٹی قائم کی گئی ہے کہ یہ کمیٹی جو فارن منسٹرز کے افسران کی ہوگی اس میں سیکریٹریز ہو سکتے ہیں، یہ بھی اپنا کردار ادا کریں گے تاکہ جو مڈل ایسٹ کے ممالک کا اور مسلم ممالک کا جو آپس میں تعاون ہے یا کوئی غلط فہمیاں ہیں تو اس چیزوں کو اس حوالے سے بھی ٹیلی کی جائے گی. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا اس وقت صرف یہ نہیں ہے کہ وہ سفارتی لحاظ سے مرکز بنا ہوا ہے اس کنفلکٹ کو حل کرنے کے حوالے سے. پاکستان اس وقت تجارتی حوالے سے مرکز بنا ہوا ہے کہ دنیا کے سارے تجارتی بیڑے آپ کے کراچی آ رہے ہیں، اور اس کے علاوہ اس خطے میں صرف پاکستان کے فلیگ کے پرچم کے جو آئل کے جہاز ہیں وہ آپ کو چلتے ہوئے، وہ آپ کو وہاں کراس کرتے ہوئے دکھا رہے ہیں. تو یہ دنیا کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان سفارتی، تجارتی اور دو طرفہ تعلقات کے حوالے سے ایک بڑے امیج پر ہے. ٹھیک ہے، میں ڈاکٹر منور حسین صاحب آپ سے میں جاننا چاہوں گا. ظاہر بات ہے امریکہ کے پاکستان کے ساتھ ایک اس وقت اچھے مراسم میں تعلقات ہیں. جیسے میں نے کہا کہ جو امریکی صدر ہیں وہ معترف بھی ہیں ہماری سیاسی اور عسکری قیادت کے. ایران کے ساتھ ہمارا بڑا اعتماد کا رشتہ ہے. پچھلی سال جو جنگ ہوئی اس میں بھی تشکر پاکستان کے نعرے ایران کے پارلیمنٹ میں لگے، اور اس مرتبہ بھی پچھلے 1 ماہ میں 2 مرتبہ وزیر اعظم پاکستان کی ایران کے صدر سے طویل گفتگو ہوئی ہے. پھر سعودی عرب کے ساتھ ہمارا ڈیفنس فریم ورک ہے. بیجنگ جو ہے وہ ان کے ساتھ ہم آئرن کلیڈ برادرز ہیں. تو میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان نے جو امپورٹنٹ کیپٹلز ہیں، روس کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں، ترکیے کے ساتھ آج ان کے وزیر خارجہ موجود تھے، مصر کے وزیر خارجہ موجود تھے. تو یہ جو اس وقت پاکستان میں جو امپورٹنٹ کیپٹلز میں پاکستان کے حوالے سے ایک مثبت رائے پائی جاتی ہے، اس کو پاکستان آپ سمجھتے ہیں موزوں ترین ملک ہے؟ اگر ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکرات ہوتے ہیں تو پاکستان is the most appropriate country to host those talks because of the goodwill which is persisting in these important capitals regarding Pakistan? انوار سعید صاحب، آپ نے تو خود ہی جواب دے دیا. دیکھیں، جب گڈ ول آپ کی سارے ممالک کے اندر ہے، کی پلیئرز انٹرنیشنل پالیٹکس میں ان کے ہاں بھی اور خطے کے جو کی پلیئرز ہیں ان کے ہاں بھی، تو پاکستان ہی ایک موضوع جگہ بنتی ہے جہاں پہ آپ اس طرح کے پروسیس کو لے کے آگے جا سکتے ہیں. نمبر 1.
नंबर 2 ये कि पाकिस्तान, ये भी ना भूलें कि पाकिस्तान एक स्लिपरी स्लोप के ऊपर है। ये बड़ा टफ टाइम है और ये बड़ा नाजुक मरहला है। जहां पे आपको इज्जत बड़ी मिलती है वहां पे चैलेंज भी बड़ा होता है। यस, आप देख रहे हैं कि भारत और इजराइल फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर रहे हैं और नैरेटिव गलत फैलाने की कोशिश की जा रही है और ईरानी अकाउंट से फैलाने की कोशिश की जा रही है। तो उसमें भी बड़ा केयरफुल रहने की जरूरत है। तीसरा ये देखें, पार्टीज के जो मेजर कंसर्न्स हैं उनको अंडरस्टैंड किए बगैर, उनकी सेंसिटिविटीज को टच किए बगैर आप इस प्रोसेस को कामयाबी से नहीं ले जा सकते। और जो सीरियस कंसर्न्स हैं हर पार्टी के, वो डिफरेंट डायरेक्शंस में हैं। अब उसमें एक वाया मीडिया निकालना ये बजाते खुद एक डांटिंग टास्क है। यस, लेकिन कम से कम पाकिस्तान की जो सफारतकारी है, दुनिया उसकी मुतरफ है। और मैं ये समझता हूं कि अगर आप इसको भारत के साथ कंपेयर करें तो भारत इस वक्त मुस्लिम अरब दुश्मन मुल्क बन के उभरा है, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम अरब फ्रेंडली मुल्क बन के उभरा है। ग्लोबल साउथ की लीडरशिप या ब्रिक्स के ममालिक या शंघाई के अंदर अगर देखें तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान को एक ड्यू शेयर मिलना चाहिए, जिस अंदाज से हम चीजों को सॉर्ट आउट कर रहे हैं। रही बात अमेरिका की, तो एक पूरी तारीख है जहां में हमने अमेरिका को रेस्क्यू किया है और इसको हम कहते हैं रिवर्स्ड इन्फ्लुएंस। ये बड़ा एक कॉन्सेप्ट है जिसके ऊपर एक किताब भी है, जिसमें आपको याद होगा अफगानिस्तान में अमेरिका फंसा, हमने निकाला। सोमालिया में अमेरिका फंसा, 3 ब्लैक हॉक गिरे, हमने निकाला। 12 दिनों की जंग में एक रिस्पेक्टेबल वे आउट हमने लेके दिया। तो अब भी अमेरिका हमारी तरफ देख रहा है। लेकिन ईरान का ये कहना कि बारहा बातचीत हुई लेकिन जंग बंदी नहीं होती, हर कुछ अरसे के बाद हमलावर हो जाते हैं, और फिर जिस तरह मैंने कहा जो एक मौजूदा स्ट्रक्चर है वो डिसमेंटल है। सबसे बड़ा जो मिडिल ईस्ट में सवाल है, अहम नुक्ता उठाया, ईस्ट एशिया में सवाल है। डॉक्टर साहब आपने मेरे साथ मेजर जनरल जी जाहिद महमूद साहब ने ज्वाइन कर लिया। सर बहुत शुक्रिया, थैंक यू। मेरे साथ ही रहेगा डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब। जनरल जाहिद साहब, आज जो अहम एक डिप्लोमेटिक एफर्ट हुई है, मैं जानना चाहूंगा उसके आउटकम को आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे? डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने तो प्रेशर किया, उन्होंने अहम गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि ये उसी जो पाकिस्तान खत्ते में कशीदगी को कम लाना चाहता है उसी एफर्ट के सिलसिले में दूसरी नशिस्ती से पहले 19 मार्च को रियाज में हो चुकी है और आज इस्लामाबाद में हुई। इसके आउटकम को आप कैसे डिफाइन करेंगे? क्या आने वाले हफ्ते में जो बहुत क्रूशल है, आप देख रहे हैं, आपको नजर आ रहा है ईरान और अमेरिका एक मुज़ाकराती मेज पर बैठे हुए? इस पे जी अनवर साहब थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी, और मुनव्वर साहब को मेरे बहुत सलाम। देखिए इस पे 4-5 चीजें हैं जी जो बड़े इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जी। नंबर 1 तो ये है कि मैंडेट मिला है पाकिस्तान को अपने 4 ब्रदरली कंट्रीज की तरफ से कि जी वो लीड करे अपने रोल को, और पाकिस्तान का जो अडॉप्टेड रोल है, जो गिवन रोल है, दैट इज ऑफ अ स्ट्रेटेजिक इंटरकुलेटर जी, क्योंकि ये स्ट्रेटेजिक फाइट है इतनी बड़ी। तो उस रोल को उन्होंने एंडोर्स किया है कि जी आप इसमें लीड में रहे, और उन्होंने अपने आपके मैंडेट, एक कॉमन मैंडेट को सपोर्ट किया। दिस इज अ बिग थिंग फॉर पाकिस्तान। फिर कंसल्टेटिव ये मीटिंग्स थी, कंसल्टेशन हुई होगी। ऑफ कोर्स पाकिस्तान एक कंप्लीट एक रीजनल अप्रोच कह ले या ब्रदरली कंट्रीज की अप्रोच को लेकर आगे बढ़ना चाह रहा है। और जिस तरह इसहाक डार साहब फरमा रहे थे कि ये तो 4 गुज़रा खाराज जो आपको सामने नजर आ रहे हैं, बहुत से ऐसे ममालिक जैसे चाइना का जिक्र किया जो पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, उनके ईरान के साथ भी बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, और बहुत सारे जो ब्रदरली ममालिक है जो पाकिस्तान को हमेशा सपोर्ट करते रहे, अजरबैजान हो गया, बहुत से और ममालिक है जिनके साथ पाकिस्तान ने एक लार्जर सेंस ली है। अब ये वो सेंस ऑफ कोर्स कन्वे की जाएगी दोनों फैक्शंस को। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो इस पूरे कॉन्फ्रेंस की है वो यही है कि जो आने वाले वक्तों में जो कॉन्सेंट की बात हो रही है, विच हैज कम फ्रॉम ईरान एंड कॉन्सेंट फ्रॉम यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, कि वो पाकिस्तान में ये मुज़ाकरात की तरफ हम बढ़ रहे हैं, तो आई थिंक इससे पॉजिटिव और आउटकम नहीं हो सकती। अभी तो ये प्रिलिमिनरीज है, स्टार्ट है, एक अरेंजमेंट हो रही है, अभी तक तो हम फैसिलिटेटर के रोल में है। एंड ऑफ कोर्स अगर इतना कॉन्फिडेंस पाकिस्तान में शो किया जा रहा है तो ये फिर पाकिस्तान एक मीडिएटर के रोल में भी चला जाएगा। ऑफ कोर्स उसके साथ काफी सेंसिटिविटीज अटैच होगी। बट एक चीज आखिरी में अनवर साहब कहना चाहूंगा, ये ऐसा कॉन्फ्लिक्ट हमारी लाइफ टाइम का विच इज इन्फेक्टिंग एवरी इंडिविजुअल ऑन दिस यूनिवर्स। यस, तो ये पाकिस्तान की ये जो एफर्ट है ये ईरान और अमेरिका के कॉन्टेक्स्ट में तो है ही है, लेकिन ये हर शख्स जो इस यूनिवर्स में रहता है ये उसके लिए एफर्ट है। तो इसमें जो रोड़े अटकाएंगे वो ह्यूमैनिटी के खिलाफ, क्योंकि एवरी इंडिविजुअल इज इंफेक्टेड।
اس لیے آج امریکہ میں بھی مظاہرے ہو رہے ہیں, پورے یورپ میں مظاہرے ہو رہے ہیں, ٹیل اویو میں مظاہرے ہو رہے ہیں اسرائیل کے اندر. تو یہ اسرائیل کے لوگوں کے لیے بھی یہ ہے, یہ ایران کے لوگوں کے لیے بھی ہے, یہ سعودی عرب کے لوگوں کے لیے بھی ہے, یہ امریکہ کے لوگوں کے لیے بھی ہے, اور یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جن کی کوئی آواز نہیں ہے. تو آج پاکستان ان لوگوں کے لیے یہ ایفرٹ کر رہا ہے. So it is, that's why I always call پاکستان کہ اس ڈائیلاگ میں یہ ایک اسٹریٹجک انٹیکولیٹر کے طور پر سامنے آیا ہے, اور اسی کا یہ ایک فیز تھا جو آج مکمل ہوا. فیئرلی پٹ اپ جنرل صاحب, لیکن اس پہ ایک اور سوال بھی ہے کہ ایک طرف تو یہ مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, اور چاہے وہ ہمارے پرائم منسٹر ہوں یا ڈپٹی پرائم منسٹر, ان کی پوسٹوں کو امریکی صدر ری پوسٹ کر رہے ہیں, اور ایران کے ساتھ تو کل جیسے میں نے ابھی بھی بات کی کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب کو ان سے روابط ہیں, رابطہ کاری ہے, ہمارے نائب وزیر اعظم جو ہیں ان کی عباس اراغچی صاحب سے بات چیت ہوتی ہے, دیگر گلف کنٹریز کے ساتھ بھی ہو رہی ہے. ایک طرف آج تو یہ بالمشافہ کانفرنس ہوئی ہے, ٹیلی فونک ڈپلومیسی بھی جو ہے وہ زوروں سے جاری ہے, لیکن دوسری طرف جنرل صاحب جنگ جو ہے اس کی ٹریجیکٹری میں بھی اضافہ ہو رہا ہے, اور ایسے لگ رہا ہے کہ وہ وائڈ ہو رہی ہے. آپ نے دیکھا ہے ایران کے ایسٹس پہ اب حملے ہو رہے ہیں, ان کی سٹیل انڈسٹری پہ امریکہ اسرائیل حملے کر رہا ہے, ایران کی جانب سے بھی واپسی جوابی وار ہو رہے ہیں, ہوتیز نے جوائن کر لی ہے اس وار کو, پھر لیبنان میں ایک بہت بڑا فرنٹ ہے ایران کی اسرائیل کی جانب سے, وہاں جو ہے وہ شدید بمباری کی جا رہی ہے, حزب اللہ جو ہے وہ جوابی رد عمل دے رہا ہے, عراق میں جو ہے وہ پرو ایرانی گروپس نے حملہ آور ہوئے ہیں. تو ایسا یہ بھی کچھ مبصرین کہہ رہے ہیں کہ جنگ کا کینوس تو بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. تو آپ کس طرف اس معاملات کو جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں, کیونکہ ساتھ میں ابھی پچھلے آر میں انور اقبال صاحب بھی تھے, وہ کہتے ہیں بوٹس آن گراؤنڈ کے حوالے سے بھی ایک رائے پائی جاتی ہے امریکہ میں, اور میں الجزیرہ کو سن رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ ہو سکتا پینٹاگون تو اس کی تیاری بھی کر رہے ہیں. دیکھیے یہ جنگ کا حصہ ہے جی ڈائیلاگ, اور جنگ اسی طرح پھیلتی ہے, پاور پروجیکشن کر رہی ہے دونوں سائڈز. اور ایران اپنی پاور پروجیکشن بیانڈ ریجن کر رہا ہے. وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں صرف ادھر مار ہی کھاتا رہوں گا, میں مار کھانے کے لیے میرے پاس مار دینے کے لیے اور بھی ایونیوز ہیں. اور آپریشنل تو ایسیمیٹری ہے جی ایران اور امریکہ کے درمیان فورسز کی, سیریس ایسیمیٹری ہے, اس کو مان لینا چاہیے. لیکن جو آپریشنل کمیاں کوتاہیاں وہ ایران اپنے جو اسٹریٹجک لوکیشن ہرمز سے اکنامک چوکنگ کی ہے وہاں سے اس نے پوری کر دی ہوئی ہے. آپریشنلی ہو سکتا ہے ایران آپ کو لوزنگ سائڈ پہ نظر آ رہا ہے, لیکن اسٹریٹجکلی ایران اس وقت بیٹر پوزیشن پہ بیٹھا ہوا ہے. دیٹس وائی کہ اسی وجہ سے وہ جو پہلے 15 ایئر جو پوائنٹس تھے یہ کتنے مختلف ہیں جو وار شروع ہونے سے پہلے کے پوائنٹس تھے, آلموسٹ وہی چیزیں. اس کا مطلب ہے کہ وار ہیز ناٹ امپیکٹڈ. سیکنڈلی جو ملٹری پوسچرنگ جیسچرنگ ہے یہ چلتی رہتی ہے, آپ اپنے اگلے پتے دکھاتے رہتے ہیں, آپ اپنے کارڈز چلتے رہتے ہیں, کیسے یوز کرنا ہے وہ کیلیبریٹڈ یوز ہوتا ہے. اور آپ سمجھتے ہیں کہ بوٹس آن گراؤنڈ اگر اپلیکیشن ہوگی تو اس کا پھر رسپانس بھی ایران نے تیار کیا ہوگا, which is I'm sure کہ ایک ناچ اپ ہی جائے گا وہ اس کے اسکلیشن کے بیچ میں. اگر وہ ابھی 20% آف آئل اس نے یا ہرمز سے بند کیا تو ہو سکتا ہے کل 12% آف ٹریڈ جو ہے وہ بند کرے گا یہ وہاں سے بابل مندل سے. اور یہ جس کا اکنامک کاسٹ ہے اس وار کی, ابھی تو یہ آپ ڈپریشن کی طرف لے جائے گا کسی کو. یہ ایسا کرائسس آئے گا اگر یہ وار جتنی پرولونگ ہوگی جو اسرائیل کرنا چاہتا ہے. وہ اسرائیل تو چاہتا ہے کہ یہ وار پھیلے اور بڑی ہو اور اس میں مڈل ایسٹ بھی شامل ہو تاکہ یہ آپس میں لڑتے رہے. جتنی یہ پھیلے گی, یہ ابھی تو اکنامک ریسیشن سے ہوتی ہے, یہ جو اکانومسٹ ہے اس کو بہتر طور پہ ایکسپلین کر سکیں گے, یہ تو ڈپریشن کی طرف چلے جائے گا اور ایسی کیٹاسٹروفی اکنامک آئے گی کہ ہر ابھی تھوڑا سا پریشر پڑا ہے اکنامک امریکن سٹیزنز کے اوپر تو وہ سڑکوں پہ نکلے ہوئے. 40-50 میرے خیال میں اسٹیٹس میں مظاہرے ہوئے ہیں جی. لنڈن میں 5 لاکھ کے قریب لوگوں نے مظاہرہ کیا ہے جو مجھے خبر آ رہی ہے کیونکہ I was traveling but I heard this. تو لوگ نکل رہے ہیں, وہ فیل کر رہے ہیں. امریکن ایک عام امریکن وہ اپنے پوچھ رہے ہیں کہ میرا پیسہ اس وار پہ کیوں لگا رہے ہو جو آپ نے میری ویل بینگ پہ لگانا تھا. تو پولیٹیکل چیزیں پریشر بڑھ رہے ہیں. بہرحال یہ ملٹری جیسچرنگ چلتی رہتی ہے اور ود انفارچونیٹلی جو ٹریک ریکارڈ ہے سیز فائر کے اندر وائلیشنز کا, کیونکہ اسرائیل تو از اے اسپوائلر, اسرائیل از اے ٹروجن ہارس, وہ تو چلاتا رہے گا. لیکن اٹ ڈزنٹ مین کہ جو ڈپلومیٹک ایفرٹس ہیں یہ سائیڈ لائن ایفرٹس ہیں ان کو ختم کر دیا جائے. لیکن ڈاکٹر منور سیل صاحب, لیکن ایک سیز فائر نہیں ہونا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہے وہ بیلسٹک میزائلز اور جو ہے وہ ڈفرینٹ قسم کی جو ٹاماہاکس اور میزائلز کی بارش کے دوران آپ سمجھتے ہیں مذاکرات جو ہے وہ چل پائیں گے, اس میں کوئی جو ہے بڑھوتری ہوگی؟ ایران کی جانب سے تو کہا گیا ہے کہ امریکہ کو کوئی سٹیپ لینا چاہیے, پریکٹیکل سٹیپ, پتہ چلے کہ وہ ان کی پولیٹیکل ول پائی جاتی ہے کہ وہ بات چیت کے لیے تیار ہے. ڈاکٹر صاحب
دیکھیں انوار سعید صاحب، سیز فائر جو ہیں یہ تو غزہ کے کیس میں ہوا، لبنان کے کیس میں ہوا، ایران کے کیس میں ہوا، یوکرین کے کیس میں ہوا، پھر نتائج تو نہیں نکلے نا. ہاں تو اس کا مطلب یہ کہ ایک پیٹرن ہمیں نظر آ رہا ہے، یعنی پرماننٹ پیس ہوگا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پرماننٹ پیس کی گارنٹی کون دے گا؟ بالفرض جو جے سی پی او لاسٹ ٹائم ہوا 2015 میں، اس کی گارنٹی دی 5 پیس نے، یعنی 5 پاورز نے. یس لیکن وہ بھی سسٹین نہیں ہوا. یوکرین کے مسئلے پہ بھی پاورز نے گارنٹی دی کہ نیوکلیر ویپن دے دیں تو اس کے بعد امن ہوگا، آپ کو ہم گارنٹی دیں گے، لیکن وہ گارنٹی بھی انہیں نہیں ملی. تو اس کا مطلب یونائٹڈ نیشن دے گا. اب یونائٹڈ نیشن کے پاس تو اپنے پیسے نہیں ہیں اپنے امپلائیز کو دینے کے لیے اور آپریشنز کو کیری آن کرنے کے لیے. اس کے لیے تو پیٹ ہیگسیٹ کہتا ہے کہ ہم تو رولز کو دیکھتے نہیں ہیں، ہم تو بیونڈ رولز جا رہے ہیں. تو پھر گارنٹی کون دے گا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب انارکی ہے. انارکی میں تو پھر پاور کنٹینس پاور والی بات ہے نا. یعنی آپ کو ایک ایسے اسٹرکچر کی ضرورت ہے جہاں پہ آپ ایک پرماننٹ پیس کو لے کر آئیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ دیکھیں امریکنز کو ایک بات سمجھنا ہوگی کہ جب آپ کو سعودی عرب نے، پاکستان نے سمجھایا کہ حضور یہ جنگ آپ نہ کیجئے، یہ ریجنل وار ہوگی، آپ بلیڈ ہوں گے، آپ کا تاثر خراب ہوگا، خطہ متاثر ہوگا، اس کے باوجود آپ کے اسرائیل کے کہنے کے اوپر، نیتن یاہو کے کہنے کے اوپر، آپ کے وائس پریزیڈنٹ منع کر رہے تھے، آپ کے جوائنٹ چیف منع کر رہے تھے، جو کینٹ نے اس کے اوپر ریزائن کیا، آپ کے جو اسٹریٹجک تھنکرز ہیں وہ منع کر رہے تھے. آپ نے جمپ ان کیوں کیا اس کے اندر؟ اور آج آپ جو ہے بلیڈ ہو گئے ہیں. آپ کا جو سب سے بڑا دنیا کا ایئر کرافٹ کیریئر 4.5 ایکڑ کا ہے، وہ زخمی ہو کے اس وقت گریس کے اندر کھڑا ہوا ہے. تو اپنے آپ کو بھی آپ نے کہاں چھوڑا ہے؟ اور سب سے بڑا سوال یہ ہے، الائز یہ پوچھنا چاہتے ہیں، چاہے وہ فار ایسٹ ایشیا کے اندر ہیں یا مڈل ایسٹ کے اندر ہیں، کہ حضور اگر آپ اپنی بیسس کو نہیں بچا سکتے تو کل کو ہماری سیکیورٹی آپ کیا گارنٹی کریں گے؟ اس کے علاوہ مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت جب امریکہ ڈی آکسیجنائز ہو گیا ہے، اس کی لاجسٹکس جو ہے وہ پوری طرح اسے نہیں مل رہی، اس کی سپلائی مشکل ہے، اس کے جو 13 سے 17 بیسز ہیں وہ ڈسمنٹلڈ ہو گئے ہیں، اس کے جو ایسٹس ہیں وہ ڈسپرس ہو گئے ہیں، انہوں نے اس وار سے کنفیوژن لی ہے، کرس لی ہے، کریکس ان الائنس لیے ہیں. تو اس صورت میں بھی اگر بات نہیں مانیں گے اور پرماننٹ ایک گارنٹی نہیں دیں گے تو پھر اللہ خیر صلی اللہ، اور اس کا ڈومینو ایفیکٹ تو پھر ساؤتھ امریکہ میں بھی جائے گا. میرا خیال ہے یہ پاکستان جو کردار ادا کر رہا ہے، اس کو لاکھ سلام ہے. اس مشکل حالت میں جہاں انٹرنیشنل پیس، جہاں انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنز، جہاں پہ اسٹیبلٹی ان دا ریجن اینڈ بیونڈ، بیکاز جس طرح سے زاہد صاحب نے فرمایا، بجا فرمایا کہ اس سے ہر بندہ متاثر ہو رہا ہے نا. یہ معاملہ گلوبلائزڈ ورلڈ میں صرف مڈل ایسٹ تک تو نہیں رہے گا. یہاں جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، جہاں پہ تقریباً 8 سے 9 ملین لوگ بتائے جا رہے ہیں، اسرائیل میں ہزاروں لوگ نکلے ہیں، یو کے اندر لاکھوں لوگ نکلے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ ہر بندہ اس سے متاثر ہو رہا ہے. لیکن who is responsible again? Responsible is the chaos creator جو نیشن ہے، اور وہ اسرائیل ہے. اور اس حوالے سے ہارورڈ یونیورسٹی میں ایک ریزولوشن پچھلے ماہ پاس ہوئی تھی وتھ میجورٹی کہ مڈل ایسٹ میں کیوس کریٹر اینڈ انسٹیبلٹی کا سورس کون سا ہے؟ جواب تھا اسرائیل. اب اسرائیل کو لگام کیسے ڈالا جائے گا جو کہ اپرتائڈ اسٹیٹ ہے، تب یہ معاملہ جو ہے نا ریزالو ہوگا. جنرل صاحب، اسرائیل کو کیسے لگام لگایا جائے گا اور امریکہ کا ضامن کون بنے گا؟ اب یہ جو سوالات ہیں، جو بنیادی سوالات اٹھائے ہیں ڈاکٹر منور حسین صاحب نے، پاکستان اگر بیڑا اٹھاتا ہے اور ہوسٹ کرتا ہے تو ظاہر بات ہے ایران کو تو بہت مسٹرسٹ ہے، اور بجائے مسٹرسٹ ہے کہ 2 مرتبہ مذاکرات کے دوران ان پہ حملہ ہو گیا. یہ جو جنیوا میں مذاکرات ہو رہے تھے، عمانی وزیر خارجہ کی تو سٹیٹمنٹ ہے کہ ایران تو سب کچھ مان گیا تھا، زیرو بے خل میں نیوکلیئر یورینیم انریچمنٹ کے حوالے سے. تو اس مرتبہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس خلیج کو، اس بد اعتمادی کو، اس کو پار کر لیا جائے گا؟ دیکھیں انوار صاحب، یہ ایک سچویشن ہے جی جو ڈیولپ ہو چکی ہے. وی آر انٹو دس سچویشن. آپ بالکل بجا فرما رہے کہ مسٹرسٹ اس لیے ہے کہ وہ جو اسموک اسکرین کریٹ کی گئی تھی ڈائلاگ کی، اسی کے اندر سے وار دیکھی. بٹ دیٹ از ہسٹری. میں نے جیسے پہلے میں کہہ رہا تھا کہ ابھی چاہے پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے، ان کی اگر ایک پرسنالٹی پہ بہت سے لوگ کمنٹ کرتے ہیں، مرکریل ہے، انپریڈکٹیبلٹی اٹیچ ہے، ارریشنلٹی اٹیچ ہے. ادھر ایران کی طرف بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی بھی اپروچ از ناٹ نارمل. nobody could think کہ اس طریقے سے وہ گلف میں، اور اگلے ریسپانسز بھی گلف میں ہی آئیں گے آئی ایم شیور کہ اور چیزیں جو ہے وہ اسرائیل اس میں ونر ہوتا جا رہا ہے. بٹ جو پلیئرز اس وقت گیم کھیل رہے ہیں، ہم نے تو ڈیل انہی کے ساتھ کرنا ہے. یہی سے ہم نے ویز اینڈ مینز ڈھونڈنے ہیں
ٹو ایڈریس دس ایشو. کہیں نہ کہیں اگر ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے بھی تو آپ کو وار روکنی ہے نا. پہلے تو آپ وار کو تو کسی طریقے سے لگام دیں تاکہ پیس کو کوئی تھوڑا سا چانس ملے, چاہے نیگیٹو ہی پیس ہی کیوں نہ ہو, چاہے سائلنسنگ آف گن ہی کیوں نہ ہو, لیکن آپ نے کہیں نہ کہیں سے تو اسٹیبلش کرنا ہے, ورنہ کیوس کی طرف چلا جائے گا. اور جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اسٹریٹجیکلی ایران بہت اچھی جگہ پہ ہوگا, لیکن ہو کین پریڈکٹ مس کیلکولیشن امریکہ کی تو نظر آ رہی ہے, اس کو جو سفر بھی کر رہا ہے. ہو کین پریڈکٹ کہ کل ایران کوئی مس کیلکولیشن نہیں کر دے گا, کوئی ایسی حرکت نہ کر دے جس سے اس کو نقصان ہو جائے, اور پھر آپ وار کو کدھر لے کے جائیں گے, پھر ٹوٹل انیلیشن کی طرف جائیں گے آپ. کیا میں مانتا ہوں کہ اس وقت اسرائیل اور امریکہ چاہ رہے ہیں کہ امپلوژن آف ایران ہو, لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ آئی تھنک پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس پہ انہوں نے ٹرسٹ اس لیے شو کیا ہے کہ اس کی لیوریجز ہے. اب گارنٹی دینا نہ دینا, دیکھیں ابھی اس وقت تک تو پاکستان فیسیلیٹیٹر ہے, ان کا کامیاب ہونا اور ناکام ہونا دونوں جو وارنگ فیکشنز ہیں, پارٹیز ہیں, ان کے اوپر ہے کہ جی وہ اس کو کامیاب کرتا ہے, یعنی کل میڈیٹر بنتا ہے. تو آف کورس پاکستان ایک ریجنل اینڈ کمپلیٹ انٹرنیشنل اپروچ لے کے ساتھ چل رہا ہے. یہ ایسا نہیں کہ صرف پاکستان اکیلا کھڑا ہے, اس کے بیچ میں پھر چائنا کی بھی پاکستان نے بات کی, جیسے ترکیہ کھڑا ہے, سعودی عربیہ ہوگا, سعودی عربیہ کے پھر لیوریجز ہے, فائنینشیل لیوریجز ہے, ایجپٹ ہے, اور بھی کنٹریز دیکھ رہے ہیں. پھر سب کو سمجھ آ جائے گی کہ جی اٹ از دی امریکن جو اس کو وائلیٹ کر رہے ہیں, یا اسرائیل کم از کم آئسولیٹ ہو کے تو کھڑا ہوگا نا. آج وہ کافی آئسولیٹ ہو گئے. اسرائیل کے لوگ آج اپنی لیڈرشپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ ہمیں کہاں پہ لے کر آ گئے ہو یار, آپ نے ہماری لائف وہ دوبر ہو گئی ہے وہاں پہ اسرائیل میں اس وقت لیونگ, آئی مین دے آر انڈر ٹریمنڈس پریشر. امریکہ کے اندر یہ سوچ جنم لے رہی ہے کہ یہ اسٹریٹجک پارٹنر ہے اسرائیل ہمارا, یہ اسٹریٹجک برڈن ہے, اور موسٹلی ابھی پیپل آر ٹیکنگ اٹ ایز اے برڈن. تو خود بخود یہ پرولونگ, جب ایٹریشن کی پرولونگ ہوتی ہے وار, تو ان کو خود بڑا نقصان ہوتا ہے, اور جو بھی پولیٹیکل مائنڈ ہے وہ اپنی پالیٹکس کو ضرور سامنے رکھے گا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ پاکستان اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے کین کریٹ این انوائرمنٹ جہاں پہ گارنٹیز دے کے کچھ وار کو روکا جا سکتا ہے, تاکہ یہ جو اکنامک اسٹرینگلنگ ہوئی ہے پورے ورلڈ کی, اس کو روکا جائے. ورنہ تو یہ پوری دنیا آج میں اور آپ بھی وکٹم ہے اس وار کے. ہم جتنے, منور صاحب بیٹھے ہوئے وکٹم آف وار, بلوچ صاحب وکٹم آف وار ہے, وی آل آر وکٹم آف وار. پیس رہی ہے, ہمارا نیبرہڈ جل رہا ہے, اور دنیا میں بہت سے مسائل. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں سے ہمیں انوار صاحب شروع کر رہا ہوگا. ہم اس پہ اس چیز کو روک نہیں سکتے کہ ان کی گارنٹی کون دے گا. پاکستان along with their friends can do this. یورپین یونین ابھی شامل ہوگی سلولی اینڈ گریجولی, وہ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں. اینڈ آف کورس چائنا کا رول ابھی دیکھنا ہے. چائنا اس وقت میں مانتا ہوں کہ اوپن کانفلکٹ میں نہیں آئے گا, لیکن یہ چائنا کا بھی جو اٹیک آن ایران ہے, یہ انڈائریکٹلی چائنا کے اوپر بہت بڑا اٹیک ہے. 80% تو ان کا آئل یہاں سے جاتا ہے, فوڈ, فرٹیلائزر اور چیزیں یہاں سے جائیں گی. تو چائنا کی بھی ایک ریڈ لائن ہوگی جہاں تک وہ اس کو برداشت کرے گا یا الگ رہے گا ڈائریکٹ کنفرنٹیشن سے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ جنگ شروع کر دے گا, but China has the capacity and capability to create an environment where more stakes can be created, you know. اور کب تک وہ صبر کرتا رہے گا, آپ اس کو زیادہ دیر اگر یہ پرولونگ ہوتی ہے تو جھگڑے سے باہر نہیں رکھ سکیں گے. ویری امپورٹنٹ, بہت فیئرلی پٹ اپ. میں قربان بلوچ صاحب, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں چائنا فیکٹر کو؟ بات کی ہے جنرل زاہد صاحب نے, ظاہر بات ہے چائنا ایک بہت اکنامک جائنٹ ہے, سپر پاور ہے, اور ان کی بھی تیل کی جو ضروریات ہیں. پھر 31 مارچ کو امریکی صدر نے چائنا جانا تھا اور ان کی ملاقات طے تھی پریزیڈنٹ شی سے, لیکن اس کو اب پوسٹپون کر کے 14 مئی یا غالباً 15 مئی کو رکھ دیا گیا ہے. تو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ ظاہر بات ہے چائنا بھی تمام صورتحال کو دیکھ رہا ہے, اور آج بھی اسحاق ڈار صاحب نے جب بات کی تو انہوں نے کہا کہ چائنا بھی پاکستان کی جانب سے جو ایفرٹس ہیں اس کی پشت پہ کھڑا ہے. بلوچ صاحب جی, میں سمجھتا ہوں کہ اس جو بھی پروسیس چل رہا ہے, آج مذاکرات ہوئے, جو دوسرا سیشن ہوا, یا جو مسلم ممالک کے درمیان جو کوارڈینیشن ہے, اس میں سمجھتا ہوں کہ چائنا اس کے ساتھ پیچھے کھڑا ہے, اور چائنا یقینی طور پر پاکستان کے ساتھ مشاورتی عمل میں وہ اس پہ ایک ہی لائن پہ ہے. تو اسی صورت میں یہ چیز آگے بڑھ سکتی ہے, کیونکہ جب تک چائنا, اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ میں بھی اس حوالے سے رشیا کا بھی کردار ہے, کیونکہ یورپی یونین پہ ایران اعتماد نہیں کر رہا. ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ اس اگریسو جو پارٹیز ہیں ان کے ساتھ کھڑے رہے. پچھلی مرتبہ بھی ہم پہ حملے ہوئے, آپ لوگ ان کے ساتھ کھڑے رہے, ابھی آپ ان کے ساتھ کھڑے رہے. آپ جب تک ان سے بالکل راستہ الگ نہیں کرتے, ہم آپ پہ بھروسہ نہیں کرتے. پاکستان, یہ جو 4 جو مسلم ممالک جن کا آج اجلاس ہوا ہے,
अब ईरान इस पाकिस्तान के थ्रू इन पे सिर्फ एतमाद कर रहा है, एतबार कर रहा है कि आप लोग कोऑर्डिनेट करें बाकी दुनिया के फोर्सेस से, चाइना है, रशिया है, जो लेकिन मिडिल ईस्ट के इस कंट्रीज पे एक बात है और कुर्बान आप- साहब, जो सऊदी अरब है वो भी इफेक्टिव पार्टी है ना। आज मौजूद तो थे सऊदी अरब के वजीर खारजा, लेकिन ईरान के मिसाइल जो हैं, लेकिन अब मैं समझता हूँ कि सऊदीया की और कतर की और मिस्र की जो मिडिल ईस्ट के मुमालिक हैं, इवन मैं समझता हूँ कि मुत्तहिदा अरब इमारात, उनकी ईरान के अमेरिका के हवाले से अब वो पोजीशन नहीं है जो माजी में था, ओके क्योंकि वो समझते थे कि अमेरिका उनको हर सूरत में किसी मुश्किल में बचाएगा। लेकिन अमेरिका तो अपने फौजी वहां से लेकर निकल गया और उनको बेसहारा छोड़ के गया। मैं तो समझता हूँ कि अगर ये सीज फायर हुआ, ये अमन हुआ, अच्छा। तो मुस्तकबिल में शायद ये मिडिल ईस्ट के मुमालिक अमेरिका के साथ ऐसे इत्तेहादी खड़ा होने के बजाय वो अपने आपस में एक इत्तेहाद बना लें। आप डॉक्टर मुनव्वर साहब, आप ये बाय करते हैं आर्गूमेंट कुर्बान बलूच साहब का कि इससे मिडिल ईस्ट की पॉलिटिक्स जो है, वो जो सिक्योरिटी नेट प्रोवाइडर का एक कॉन्सेप्ट है अमेरिका का, वो तो एक्सपोज हो गया ना। अगरचे कल मैं सुन रहा था अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को, खैर उन्होंने तो बड़ी मायूब गुफ्तगू भी की, वो एक समिट थी सऊदी अरब और अमेरिका के हवाले से, उसमें जो है आप जो सिक्योरिटी के हवाले से नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर का कॉन्सेप्ट था वो तो पाश पाश हो गया। साथ में वो कह रहे थे कि अब्राहम अकॉर्ड में जो है वो अब आना भी चाहिए। तो आप किस तरह देख रहे हैं कि सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान में मौजूद होना, वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात, हमारा डिफेंस फ्रेमवर्क भी है, फील्ड मार्शल साहब भी रमज़ान शरीफ में 2 मरतबा उनकी मुलाकात हुई और वो कॉम्बैट ड्रेस में भी उनको हमने देखा जब वज़ीर आज़म साहब के हमरा वो मौजूद थे सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के साथ। देखें, एक जीसीसी रिसर्च सेंटर है सऊदी अरब के अंदर, डॉक्टर अब्दुल रहमान उसके बानी भी हैं और उसके चेयरमैन भी हैं जी। उनका ये कहना था कि ईरान को हमारे लिवरेज को इस्तेमाल करना चाहिए अमेरिका के ऊपर ताकि एक पीस डील हासिल हो। अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि अगर आपका लिवरेज है, जो कि होना चाहिए, जिस तरह से जनरल जाहिद महमूद साहब ने राइटली पॉइंट आउट किया, तो उस सूरत में प्रेसिडेंट ट्रंप को जो अल्फाज इस्तेमाल किए प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के लिए, वो इस्तेमाल नहीं करने चाहिए थे मेरे ख्याल है। इसका मतलब कि वो किसी लिवरेज को खातिर में नहीं ला रहे, वो तो अपने अलाइज को खातिर में नहीं ला रहे। जो जापानीज प्राइम मिनिस्टर के साथ जो उन्होंने किया है वो बड़ा मायूब है। अब सॉरी टू से मैं ये कहूंगा कि जो मैकियावेलियन पॉलिटिक्स है, हिंदुत्व है, जोशवाइट्स है, इन तीनों के अंदर कनिंग डिप्लोमेसी, डिसेप्शन, इमोरल यूज ऑफ पावर आपको एक कॉमन नजर आता है। और ये इवन जो नैरेटिव कंस्ट्रक्ट करते हैं वो झूठ पर करते हैं। मिसाल के तौर पे एक अमेरिका के जिम्मेदार शख्स ने ये तक बयान दे दिया कि जनाब ईरान जो है वो न्यूक्लियर खुदकुश जैकेट बना रहा है। कैन यू इमेजिन कि इतने बड़े ओहदे पे कोई बैठकर ये इस तरह की कोई बात कर सकता है? कैन यू इमेजिन? उसके बाद पीट हेगसेट कहे कि न सुन्नी न शिया ये दोनों जो है ये हमारे लिए खतरा है। वही बात नेतन्याहू ने कही, वही पीट हेगसेट साहब फरमा रहे हैं, सीने के ऊपर क्रॉस का निशान लिए घूम रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ईरान को इन मुज़ाकरात में शामिल होना चाहिए? मैं कहूंगा बिल्कुल होना चाहिए, बिकॉज स्पेस हल नहीं है, स्पेस को खाली नहीं छोड़ा जाता। yes, आप अपने कंसर्न्स को बयान करें ताकि एक कंसेंसस पैदा हो। दूसरी बात ये कि जो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ है इसको ब्लॉक करना अमेरिका का मकसद था। अमेरिका ने वेनेजुएला में भी यही किया और स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ में चाइना की सप्लाईज को सीवियर करना था। ईरानियों ने तो चाइनीज पाकिस्तान की सप्लाईज को खोला हुआ है। और इसके साथ साथ दूसरा मैं ये कहूंगा कि जो वॉर थी इराक में, सीरिया में, लिबिया में, सूडान में, यहां पे हमें इसे रोकना चाहिए था। अफसोस, सद अफसोस कि हम गजा में कुछ नहीं कर पाए और आग जो है ईरान तक मौजूद है। और अगर आज भी हमने इसको यहाँ पे नहीं रोका तो आग तुर्की तक जाएगी, सऊदिया तक जाएगी, पाकिस्तान तक आएगी। इसे हमने रोकना चाहिए। अगली बात मैं ये कहूंगा, देखें ये जो पीस टॉक है, mostly it would benefit America and Israel because America bleed हो चुका है। इसे हमें तस्लीम करना चाहिए। $1 बिलियन से ज्यादा रोज का खर्चा आ रहा है। पॉलिटिकली वो कॉस्ट इसकी पे नहीं कर सकते। इजराइल का आलम तो ये है कि उनके चीफ इजमिर कहते हैं कि हमारी आर्मी कोलैप्स कर गई है, और खैरात और अशदोद के मेयर कहते हैं कि हमें तो हिजबुल्लाह के रहमो करम पे छोड़ दिया है, पूरी बटालियन ने वहां पे गिरफ्तारी दे दी है, तो लिहाजा उनकी हालत अच्छी नहीं है। लास्ट बात मैं ये कहूंगा कि देखें, अगर आज की सिचुएशन जो अमेरिका की है उसको कंपेयर करें 1935 यूके के साथ, यूके मकरूज था, अमेरिका मकरूज है। यूके ने दुनिया में बेसिस मेंटेन की हुई थी, अमेरिका ने मेंटेन की हुई थी। 1956 में यूके ने स्विस कैनाल में जंप इन किया था,
अमेरिका का पेशेंस ओवर हो गया था और फिर यूके की जो एम्पायर धड़म से गिर गई थी। आज चाइना पेशेंस शो कर रहा है और अमेरिका की जो $40 ट्रिलियन की मकरूज इकोनॉमी है, हाँ। $6 बिलियन योमिया कर्ज बढ़ रहा है, क्या वो ये बेसिस अफोर्ड कर सकती है, एक्सटर्नल इंटरवेंशन अफोर्ड कर सकते हैं? अमेरिकन कह रहे हैं यार हमारे टैक्स पेयर का पैसा हम पे लगाए ना, जी, कि जी। बाहर आप एडवेंचर्स क्या कर रहे हैं? ये तो आपने मेरा सही ख्याल है कहा। कि प्रेसिडेंट मायूस किया है अपने मेगा कॉन्स्टिट्यूएंसी। जनरल साहब, आप ये 1935 का तकाबुल भी किया है डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब ने, उस वक्त की जो माइटी इंग्लैंड पावर जिसपे कहते थे द सन नेवर सेट्स ऑन ब्रिटिश एम्पायर, और मौजूदा अमेरिका के हवाले से। सर, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? और सर, मिडिल ईस्टर्न पॉलिटिक्स को आप किस तरह इवॉल्व होते हुए देख रहे हैं? क्योंकि ईरान की जानिब से जो हॉरिजेंटल एस्केलेशन है, इसके नाक़दीन भी हैं, और इस पे बहुत से मैं वेस्टर्न को भी सुनता हूं, वो कहते हैं कि ईरान की ये सोची समझी बात थी कि वो प्राइस टैग लगाना चाह रहे थे, और अमेरिका को वो समझते थे कि हम मिलिटरीली तो पिंच नहीं कर सकते, तो हम हॉरिजेंटल एस्केलेशन से उनको पिंच करेंगे। आप समझते हैं पिंच हो रहा है अमेरिका, स्पेशली जो सदर ट्रंप की गुफ्तगू? जी सर। विद एवरी पासिंग डे वो पिंच हो रहा है, और ऑफ कोर्स ये ईरान की स्ट्रेटजी थी। देखिए, उन्होंने मिसाइल के अलावा और किसी कन्वेंशनल डोमेन में तो कोई काम ही नहीं किया जी। और कन्वेंशनल डोमेन में अगर होते तो आज एयरफोर्स या नेवी उनका जो फारिग हुई है या उसको तबाह किया गया, तो इसलिए उन्होंने उस पर इन्वेस्ट नहीं किया। दे वर वर्किंग ऑन दिस स्ट्रेटजी जी। अच्छा। फिर 12 डेज की वार जब हुई तो वो वॉन 4 वॉन तो हो गए, और उन्होंने अपना जो स्ट्रक्चर था मोज़ैक डिफेंस की, जिसकी हम बहुत बात करते हैं, वो स्ट्रक्चर उसके बाद उन्होंने एस्टेब्लिश कर लिया कि हर बंदा अपनी अल्टरनेटिव लीडरशिप वो तैयार कर रहा था जी। ऑफ कोर्स पास्ट की मिसालें जी, इसी तरीके से जब उस्मानिया सल्तनत उस्मानिया खत्म करनी थी तो डार्डेन्स का प्यारे सामने स्ट्रेट, इसी तरह यूके को भी बहुत नाज था और लाखों सोल्जर्स उन्होंने मरवा दिए थे, और उसके बाद उनको हजीमत उठाना पड़ी थी। देखिए, अभी जो मिलिटराइजेशन हुई है हुर्मुज की, ये अब एक्चुअल बैटल ग्राउंड बन गया जी। ये इसी से इसने स्ट्रैंगल किया है। देखिए, इसलिए मैं कहता हूं कि ऑपरेशनली हो सकता है ईरान बहुत पीछे हो, उसकी एयरफोर्स भी तबाह हो गई, उसकी नेवी भी तबाह हो गई, उसके शिप्स भी तबाह हो गए, लेकिन उनके पास अभी भी ऐसे एलिमेंट्स मौजूद है जो हुर्मुज को वो इफेक्ट कर सकते हैं, और हुर्मुज को तो वैसे एक माइन फेंके या हजारों माइन फेंके उसका इम्पैक्ट रहेगा। और जितना इसको अमेरिका जैसे अभी ट्रुप्स ला रहा है, बूट्स ऑन ग्राउंड की बातें हो रही है, वो जितना इस हुर्मुज के इसको मिलिटराइज करेंगे उतनी ही और चौक होती चली जाएगी। चाहे वो उसको पे कब्जा भी कर ले, लेकिन मिलिटराइज्ड वाटर्स में कोई शिपिंग नहीं हो सकती। कोई कंट्री, कोई लॉजिस्टिक्स, कोई ऑर्गेनाइजेशन रिस्क ही नहीं लेगी। व्हाई वुड दे सेंड देयर $1 बिलियन इक्विपमेंट लॉजिस्टिक्स इनटू दैट एरिया जहां पे मिलिटराइज हुआ, जिसके अनसर्टेनिटीज हद से ज्यादा हुई हो। आपने एयर ट्रैफिक देख ली, अभी हम तो एक एस्पेक्ट देख रहे हैं ना इकोनॉमी का, जिस ऑयल को हम डिस्कस कर रहे हैं। आप फर्टिलाइजर को देख ले जो फूड के ऊपर इंपैक्ट आ रहा है, पानी को देख ले, पीने के पानी तक पे इंपैक्ट आना शुरू हो गया है, जो एयर ट्रैफिक रुकी हुई है, ये इनकी बड़ी डिपेंडेंसी इसी इकोनॉमी के ऊपर, वो देख ले किस तरीके से चोक हुई है। तो ये ऑल टुगेदर बहुत सीरियस इकोनॉमिक इफेक्ट्स क्रिएट हो चुके हैं। और ऑफ कोर्स बड़ी अंपायर से मैं ये तो नहीं कहता कि अमेरिकन जो है वो बिल्कुल ही खत्म हो जाएंगे, बट हैविंग सेड दैट जितना ये लॉन्ग होगी वॉर, उतना प्रेशर्स, इंडिविजुअल प्रेशर्स के बढ़ेंगे। अच्छा, एक बहुत बात हो रही है ये अरब वर्ल्ड कंट्रीज की जो सिक्योरिटी आर्किटेक्चर है। हाँ अकबर साहब, मैं इतने जल्दी इसको उससे निकलता हुआ नहीं देख रहा। ठीक है, लोगों के कंसर्न्स हैं कि अमेरिकन उनको बचा नहीं सके, प्रोटेक्ट नहीं कर सके, लेकिन ईरान से भी वो कितने खुश नहीं है ईरान के रिस्पॉन्स से। ठीक है, ईरान ने अपनी एक लेजिटिमेट रीजन देने की कोशिश की है, लेकिन ईरान के अगले रिस्पॉन्सेस भी अनफॉर्चुनेटली जो एस्केलेशन बढ़ाएगा इजराइल, स्पॉइलर, तो ईरान के रिस्पॉन्सेस इसी जीसीसीज में जाएंगे। तो वो प्रोबेबली अभी एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम मैं अगले 8, 9, 10 साल और इस सिक्योरिटी आर्किटेक्चर को चलता देख रहा हूँ विद अमेरिकन और उनके, और हो सकता है अमेरिकन और बड़े तरीके से इस रीजन में आके बैठ जाए। देखिए, ये उन कंट्रीज के बायलैटरल रिलेशनशिप है, वो किसी के साथ अपना सिक्योरिटी आर्किटेक्चर बनाना चाहे बना सकते हैं। उनका स्ट्रेटेजिक इकोनॉमी अगर वो नहीं पसंद कर रहे तो वो करेंगे। सऊदी अरेबिया पाकिस्तान के साथ जो फॉर्मलाइज हुआ है वो स्ट्रेटेजिक इकोनॉमी को एनहांस करने के लिए हुआ है। उसे पता है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी के साथ कोई स्ट्रिंग अटैच नहीं होंगे, कोई प्रॉब्लम्स नहीं होंगी, अश्योर्ड किस्म की सपोर्ट होगी, और बड़ा पुराना एक सिस्टम चल रहा था वो मैच्योर हो गया। तो कुछ चेंजेस आ सकती है, बट मैं कोई बड़ी चेंज आई एम नॉट फोर्सिंग एनी बिग चेंज। यूक्रेन ने सर के सदर जो हमें नजर आए सऊदी अरब में भी और कतर में भी, यूक्रेन की एंट्री को आप किस तरह देखते हैं जनरल जायद साहब? इनसिग्निफिकेंट, कोई इतनी बड़ी, उन्होंने वार का एक फायदा उठाया।
خود وہ وار میں ہے. آف کورس انہوں نے ڈرون شو کا وار اکانومی کی اپنا ایک سسٹم ہوتا ہے جی. ہم دیکھیں کہ یہاں پہ سچویشن ہے تو ہی براٹ ہز ایسٹس. پھر اسے ایران کو جیسچرنگ کی سوری رشیا کو تھوڑی سی جیسچرنگ کی جا رہی ہے کہ جی آپ اگر ایران کے سپورٹ میں کھڑے ہیں تو ہم وہاں پہ کھڑے ہیں, یا جی جو عرب ورلڈ ہے یہاں پہ آ رہا ہے. مے بی سم چیپر سولوشنز, بٹ میں اس کو اتنا کچھ سگنیفیکنٹ ایکٹیویٹی نہیں دیکھ رہا. اٹ از انسگنیفیکنٹ ایکٹیویٹی. اور سر پاکستان نے اس وقت بہترین جنرل صاحب بیلنسنگ ایکٹ رکھا ہوا ہے. جیسے آپ نے کہا سعودی عرب کے ساتھ ہمارے بڑے درینہ تعلقات ہیں, جذباتی وابستگی بھی ہے. مکہ مدینہ ہمارے لیے سب سے مقرب شہر ہیں, وہاں پر موجود ہیں. ہمیں حرمین شریفین کی حفاظت کا بھی جو ٹاسک ملا ہے وہ بھی ہر سنی شیعہ مسلمان کے لیے سب سے مقدم ہے. دوسری طرف ایران ہمارا ہمسایہ ہے, ٹرسٹڈ ہے, اور جیسے ابھی ڈاکٹر منور حسین صاحب کہہ رہے ہیں کہ خدا نخواستہ اگر ایران جو ہے وہ گرتا ہے تو اس کا امپیکٹ آئے گا ترکی پر بھی, پاکستان پہ بھی. تو یہ بیلنسنگ ایکٹ آنے والے دنوں میں آپ کو پاکستان کے لیے اور کٹھن دکھائی دے رہا ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان انشاءاللہ اس کو جیسے ابھی بھی اس کو اس طرح پرسسٹ کر رہا ہے پریویل اپون کرے گا؟ All those who doubted اسلام آباد پاکستان کے عوام کو اور اس کو شیعہ سنی ڈیوائیڈ کرنا چاہ رہے تھے, وہ آج کے پاکستان کو غور سے ضرور دیکھ لیں. پین اسلامک اس سے خوبصورت ریپرزنٹیشن اب پاکستان کبھی بھی نہیں ہوئی. ابھی جو پاکستان کے دشمن ہے ود ان اینڈ ود آؤٹ, وہ آف کورس اس کو کہیں گے کہ جی کمنٹری کریں گے. آپ کو ویسٹرن میڈیا پہ بہت سننے کو ملے گا انٹرنیشنل کہ جی پاکستان میں 20% شیعہز رہتے ہیں 20%, اور وہ بڑے سچویشن کریٹ کر دیں گے. اور پاکستان کے اندر پاکستان کا شیعہ اور سنی وہ پہلے پاکستانی ہیں, اور پورے سب لا الہ الا محمد رسول اللہ جدھر امت سٹریس میں گئی ہے وہ ایک کنڈیم انہوں نے کیا ہے جو ایران کے اوپر اور ایک اسلامک کنٹری کے اوپر. وہ یہ نہیں کوئی شیعہ کنٹری ہے یا سنی کنٹری ہے یا جو بھی اس میں جائے بغیر. تو اسی پیر اسلامک ویو کو سامنے رکھتے ہوئے, یہی پاکستان کی شکل کو سامنے رکھ کے ہماری فارن پالیسی نے اپنا کام بڑھایا ہے. That's why Saudi Arabia and Iran both are talking about you, اور جن کے ذہن میں یہ تھا کہ یہاں پہ اس کا پورا فائدہ اٹھائے. یہ وہ فطرے ہیں جو ایکسٹرنل انوائرمنٹ ایکسٹرنل پلیئرز جو ہیں وہ پاکستان کے اندر داخل ہوئے ہیں اور ان کو اس چیز پہ ڈیوائیڈ کرنا چاہتے ہیں. آج سنی شیعہ سب جو ہے وہ ایران کے ساتھ, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس کو چیزوں کو کئیوں کو وہ کنڈیم بھی کر رہے ہیں جو جی سی سی میں ہوا, بٹ کہنے کا مقصد یہ ہے اس کے ساتھ جو ظلم ہوا, جو جس طریقے سے وار اس کے اوپر تھوپی گئی ان حالات میں جہاں پہ ڈائیلاگ بھی ہو رہا تھا, تو آئی تھنک ایک پاکستان کا بہت بڑا ویو گیا جس کی وجہ سے ایران کے اندر ابھی آپ نے ذکر بھی کیا وہ تشکر پاکستان ایک پازیٹیو ویو کیا جا رہا ہے. اچھا انڈیا اور اسرائیل نے کمپینز چلائی ہے پاکستان کے خلاف, وہ جو شپس والی بات ہوئی اور فلیگز والی, آج 20 شپس کا اور آپ نے خبر سن لی, تو اس کا مطلب ہے کہ ایرانین لیڈرشپ از ٹرسٹنگ اینڈ بلیونگ ان پاکستان's ایفرٹ, اور وہ ٹرسٹ کرتے ہیں پاکستان کو. اور سعودیہ کے ساتھ تو آپ کا اسٹریٹجک جو پارٹنرشپ ہے وہ سب کے سامنے ہے. دیکھیں پاکستان کی یہ ایفرٹ از فار دا ہیومینٹی, فار دا اسٹیبلٹی. ہم سے زیادہ وار کی جو ڈائنامکس ہے اس کو کوئی نہیں سمجھ سکتا, اس کے ظلم کو, اس کے کیونکہ ہمارے بچے کشمیر میں مر رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے, ہم نے ابھی ایک وار آن ٹیررزم سے گزر رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے ان شہیدوں کی یا جو لائف ادھر رکتی ہے. تو فار دا لارجر کانٹیکسٹ آف دا اسٹیبلٹی آف دا ورلڈ پاکستان کی یہ ایفرٹ چل رہی ہے, اور الحمدللہ پاکستان یہ رول بخوبی انجام دے رہے ہیں. ٹورڈز دی اینڈ ڈاکٹر منور حسین صاحب, آپ نے کہا ایران کو موقع ملتا ہے نیگوسیشن کا تو ان کو ضرور اس کو گریب کرنا چاہیے. ابھی 10 سے 11 میں جان حسین ہمارے ساتھ تھے, انہوں نے کہا کہ ایران جو ہے وہ اس حوالے سے رائے ضرور پائی جاتی ہے, لیکن ان کو یہ بھی خدشہ ہے کہ یہ بوٹس آن گراؤنڈ جو ہے وہ ایران کے سپیکر کو کوٹ کر رہے تھے کہ امریکہ سے ٹائم گین کر رہا ہے. آپ آنے والے ہفتے میں مذاکرات چلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں یا وار کو بڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں ٹورڈز دی اینڈ ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں سید انور صاحب, بات اصل میں یہ ہے کہ ویتنام میں 7 سال نیگوسیشنز چل رہی تھی, وار بھی چلتی رہی تھی. ٹھیک. دوسرا, اگر بوٹس آن گراؤنڈ امریکنز اتاریں گے تو ان کے اپنے اسٹریٹجسٹ کہتے ہیں کہ وہ فردر بلیڈ ہوں گے. ویتنام میں 6000 سے آغاز ہوا تھا, 1.5 لاکھ میں معاملہ ختم ہوا تھا, 58,260 ان کے فوجی مارے گئے تھے, 2000 مسنگ تھے. تو اس سے زیادہ یہاں پہ حالات خراب ہوں گے کیونکہ یہاں کی ٹوپوگرافی جغرافی بہت مشکل ہے. دوسرا یہ کہ دیکھیں ڈیٹرنس فیل ہو گیا ہے, 2 نیوکلیر پاورز کے مقابلے میں نان نیوکلیر پاور کھڑا ہے, اس کو پچھاڑنا ہے ان کو. اور پھر یہ میرا خیال ہے ایسیمیٹریکل وارفیئر سے زیادہ اگر ہم اسے ویسٹرن نیریٹو یا ویسٹرن کانسیپٹ کے بجائے ہم کہیں کہ 6 جنریشن وارفیئر کا مقابلہ 4 جنریشن وارفیئر کے ساتھ ہے تو یہ زیادہ مناسب ہے. اور یہ وہ کمپلیکسٹی ہے جہاں پہ پاکستان کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ ایک ایسے اسٹرکچر کو مرتب کریں
جہاں پہ جو جی سی سی کے عرب ممالک ہیں ان کے کنسرنز بھی ایڈریس ہو جائیں اور ایران کے بھی ایڈریس ہو جائیں. اور یہ کام پاکستان کر سکتا ہے, نہ جی سی سی کر سکتا ہے, نہ امریکنز کر سکتے ہیں, نہ کوئی باہر سے کوئی تیسری طاقت کر سکتی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ اس جگہ پہ اور اس موقع کے اوپر ایران کو اس اپرچونٹی کو مس نہیں کرنا چاہیے, اس میں داخل ہونا چاہیے, اپنے کنسرن سامنے رکھیں تاکہ ایک کنسنسول ایک فریم ورک تیار ہو. اور میں یقین رکھتا ہوں کہ امریکن اسٹرکچر فردر نہیں چلے گا, نظام ڈسمنٹل ہو گیا ہے. کنسرٹ آف پاور میں بھی اس طرح وار ہوئی تھی, بائی پولیرٹی آئی تھی, بائی پولیرٹی کا نظام ویتنام اور افغانستان وار کی وجہ سے ختم ہو گیا تھا, یونی پولیرٹی آئی, یونی پولیرٹی کا آغاز افغانستان کی جنگ, عراق, سیریا, لیبیا اور اب ایران, یہ معاملہ مک گیا ہے. جو میں ہسٹری آف آئی آر دیکھ رہا ہوں اور وارز کی ہسٹری دیکھ رہا ہوں, اس حوالے سے آپ کو ایک نئے اسٹرکچر کی ضرورت ہے, اور نئے اسٹرکچر میں کلیدی کردار پاکستان کا ہے. چلیں وقت میرا ختم ہو جاتا ہے. تھینک یو سو ویری مچ آپ کا میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب. وی آر آنرڈ ٹو ہیو یو ان آور شو. ڈاکٹر منور حسین صاحب, دا پلیجر ٹو ہیو ان آور شو. قربان بلوچ صاحب آپ کا بہت شکریہ. ویورز, یہ اہم معاملات ہیں اور اس کے دورس نتائج ہیں. سر دست جو سب سے اہم ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جو آج کی اہم بیٹھک ہوئی ہے, اب اس کے فالو اپ میں ہم آنے والے ہفتے میں جو کل سے شروع ہو رہا ہے دیکھیں گے کہ کیا ڈپلومیٹیکلی ایفرٹس ہوتی ہیں ایران اور امریکہ کو مذاکرات کی ٹیبل پہ لانے کے حوالے سے. اور جو الحمدللہ پاکستان کا کلیدی کردار سامنے آیا ہے, جو حاسدین ہے بالخصوص جو ہمارے مشرقی بارڈر کے باہر بھارت میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے, وہ تو رو رہے ہیں اور سیخپا ہیں, اور جو ان کے وزیر خارجہ ہیں وہ بد زبانی بھی کر رہے ہیں. تو پاکستان کو یہ جو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے, پاکستان اپنے لیوریجز کو استعمال کرتے ہوئے کیا یہ جو سلگتی ہوئی جنگ ہے, بڑھتی ہوئی جنگ ہے, اس کو کم کرنے میں اپنا بھرپور کلیدی کردار ادا کرے گا. ہم تو دعا گو ہیں کہ پاکستان اس میں کامیاب ہو اور دنیا کو یہ جو ایک جنگ کے افرید کا سامنا ہے اس سے جو ہے وہ ہم چھٹکارا حاصل کر پائیں. پروگرام سچ کا اس پہل اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اپنی رائے ضرور دیجیے گا. مجھے سید انوار الحسن اور سچ کی پروڈکشن ٹیم کو کمنگ فرائیڈے تک اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نے کے بان.